لکھ کر قصیدے شاہ کے تم خوش رہو میاں, ہم تو ارادہ کرتے ہی پتھر کے ہو گئے. اور شعر وہ یہ ہے کہ کوئی تو کاش ان کی بھی آنکھوں میں جھانکتا, کوئی تو کاش ان کی بھی آنکھوں میں جھانکتا جو آئینوں کے شوق میں پتھر کے ہو گئے. حالات کہتے دوستوں اس گھر کے ہو گئے, شیشہ مزاج لوگ بھی پتھر کے ہو گئے. تو یہ میری گزارش آپ کی, آپ کا بہت شکریہ. اور مجھے لگا کہ آج بہت دنوں کے بعد شعر کے قدردانوں کو سنانے کا موقع. تو اب آخری شاعر سب میں محفل جن کے روبرو ہوگی ان کے بارے میں صرف اتنا عرض کروں کہ جی رات خراب ہو گئی, میں زیادہ خراب نہیں کرنا چاہتا, میں زیادہ خراب نہیں کرنا چاہتا ہوں. ارے یار باقی کا وقت کہیں اور گزار لینا, کہیں اور گزار لینا. جی میں یہ بتا رہا تھا کہ ہمارے پڑوسی ملک کے شاعر نے یہ شعر کہا ہے, وہ سنیں آپ لوگ. وہ کہتا ہے کہ آسمانوں سے فرشتے جو اتارے جائیں, آسمانوں سے فرشتے جو اتارے جائیں وہ بھی اس دور میں سچ بولیں تو مارے جائیں. تو میں نے کہا کہ یہ آپ کی کہانی ہوگی. ہماری حقیقت یہ ہے کہ ہمارے عظیم ملک میں آزادی اور جمہوریت نے ہمیں اتنی اجازت دی ہے کہ جو ہم محسوس کریں اس کو کہہ بھی سکیں. اسی لیے بھائی حفیظ سوز نے کہا ہے کہ یہاں مضبوط سے مضبوط لوہا ٹوٹ جاتا ہے. آج کا پورا ماحول نظر میں رکھیے گا, میں 10-15 لائنوں کی فیروز نہ بول کر یہ 2 لائنوں کا شعر سنا رہا ہوں کہ یہاں مضبوط سے مضبوط لوہا ٹوٹ جاتا ہے, کئی جھوٹے اکٹھے ہوں تو سچا ٹوٹ جاتا ہے. تو جھوٹ کے دربار میں سچ بولنے کا حوصلہ رکھنا اور لوگوں کو سچ بولنا سکھانا یہ بڑا کام ہے جسے بہت آسانی سے ہمارے دوست حسین سوز نے انجام دیا ہے. گزارش کرتا ہوں کہ تسلیم لائیے, ہمارے بعد اندھیرا رہے گا محفل میں, بہت چراغ جلاؤ گے روشنی کے لیے. آئیے پھر صاحب صدر محترم کی جگہ دو تین سے جی میں پڑھوں نا. دیکھیے سنیے مطلب ایک میرا کیجیے, عرض کرتا ہوں کہ تیری کہانی کسی اور کو سنانی پڑی, تیری کہانی کسی اور کو سنانی پڑی, کہاں کی پیاس تھی لیکن کہاں اگانی پڑی, تیری کہانی کسی اور کو سنانی پڑی, تیری کہانی کسی اور کو سنانی پڑی, کہاں کی پیاس تھی لیکن کہاں بجھانی پڑی, اور کسی نے ہاتھ پکڑ کر بٹھا لیا ہم کو, کسی نے ہاتھ پکڑ کر بٹھا لیا ہم کو, جو بجھ گئی تھی وہی آج پھر جلا نہیں پڑی, کسی نے ہاتھ پکڑ کر بٹھا لیا ہم کو, جو بجھ گئی تھی وہی آج پھر جلا نہیں پڑی. میں کتنی بار اکیلے میں بیٹھ کر رویا, میں کتنی بار اکیلے میں بیٹھ کر رویا, تمہارے ہنسنے کی قیمت مجھے چکانی, تمہارے ہنسنے کی کتنی بار اکیلے میں بیٹھ کر رویا, تمہارے ہنسنے کی قیمت مجھے چکانی پڑی. ایک مسئلہ دو تین جیل بھی سنو, بڑا مشکل سبق ہے کب کسی کو یاد کرتا,
بڑا مشکل سے واقعہ ہے کہ کسی کو یاد رکھا ہے. محبت جو نبھاتا ہے وہی برباد ہو. بڑا مشکل سے رکھا ہے, بڑا کب کسی کو یاد رکھا ہے. محبت جو نبھاتا ہے وہی برباد ہوتا ہے. محبت جو نبھاتا ہے وہی برباد ہوتا ہے. محبت جو نبھاتا ہے وہی برباد ہوتا ہے. جس کے نام پر ذہن سے اتر گیا, جس کے ایک اشارے پر میاں دنیا لگا بیٹھے, جس کے ایک اشارے پر میاں دنیا لگا بیٹھے, اب اس کا ہم سے ملنے میں سمے برباد ہوتا ہے. جس کے ایک اشارے پر میاں دنیا لوٹا بیٹھے, جس کے ایک اشارے پر میاں دنیا لوٹا, اب اس کے ایک اشارے پر اللہ قدرت عقیل نمانی تھا. اچھا تم نظمی بھی ہو, میں بات شروع کرتا ہوں شیر سے. ایک مطلب مرادہ فرمائے کہ ایک بوجھ ہے دل پر جو اٹھا بھی نہیں سکتا. سنیں, ایک بوجھ ہے دل پر جو اٹھا بھی نہیں سکتا. کیا بوجھ ہے دل پر یہ بتا بھی نہیں سکتا, کیا بوجھ ہے دل پر یہ بتا بھی نہیں سکتا. ایک بوجھ ہے دل پر جو اٹھا بھی نہیں سکتا. ہر روز نئی طرح کے غم ٹوٹ رہے ہیں, ہر روز نئی طرح کے غم ٹوٹ رہے ہیں. محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہم ٹوٹ رہے ہیں, ہر روز نئی طرح کے غم ٹوٹ رہے ہیں. محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہم ٹوٹ رہے ہیں. وہ ظلم بھی اس دور کے انصاف پہ ہوا ہے, وہ ظلم بھی اس دور کے انصاف پہ ہوا ہے. جس ظلم کو لکھنے میں قلم ٹوٹ گیا, جس ظلم کو لکھنے میں قلم ٹوٹ رہے ہیں. اور بچوں, ایک دل ہی زمانے کے حوادث سے بچا تھا, ایک دل ہی زمانے کے حوادث سے بچا تھا, اس پر بھی محبت میں ستم ٹوٹ گیا. ایک دل ہی زمانے کے حوادث سے بچا تھا, اس پر بھی محبت میں ستم ٹوٹ رہے ہیں. اور شعر سنیں دوستو, یہ تھی جن کے اشاروں پہ کبھی گردشے دنیا. شاعری یا غزل محبوب کے کوچے کا طواف کرنے کا نام نہیں, جو ہو رہا ہے اس کو بیان کرنے کا ایک طریقہ ہے. پھر جن کے اشاروں پہ کبھی گردشے دنیا, اس دور میں ان کے بھی بھرم ٹوٹ رہے ہیں. پھر جن کے اشاروں پہ کبھی گردشے دنیا, اس دور میں ان کے بھی بھرم ٹوٹ رہے ہیں. اچھا, یہ ٹوٹ پھوٹ ہوتی رہتی ہے. ٹوٹ پھوٹ کے بعد کا منظر یہ ہے کہ کوئی ہنس کے ہنسا کے ٹوٹ گیا. بہت کم لفظوں میں, لیکن غور سے سنیے گا, بڑا درد ہے ہماری زندگی کا, انسانی زندگی کا, میرا نہیں ہم سب کا. کوئی ہنس کے ہنسا کے ٹوٹ گیا, کوئی آنسو بہا کے ٹوٹ گیا. کوئی ہنس کے ہنسا کے ٹوٹ گیا, کوئی آنسو بہا کے ٹوٹ گیا. میں تو ٹوٹا تھا اس کی چاہت میں, وہ مجھے آزما کے ٹوٹ گیا. میں تو ٹوٹا تھا اس کی چاہت میں, وہ مجھے آزما کے ٹوٹ گیا. شیر سنیے کہ نیند خوابوں کے ڈر سے روٹ گئی, نیند خوابوں کے ڈر سے روٹ گئی, خواب پلکوں پہ آ کے ٹوٹ گیا. نیند پلکوں کے ڈر سے, نیند خوابوں کے ڈر سے روٹ گئی, خواب پلکوں پہ آ کے ٹوٹ گیا. اور یہ اس دور کا شعر, آپ سب کا شعر, آپ کی نظر, جیسا آپ مناظرہ کریں کہ اتنے چہرے تھے اس کے چہرے پر,
इतने चेहरे थे उसके चेहरे पर आईना तंग आके थी। इतने डांटो मत होते, मैं तो तुम्हें ही सुनाने के लिए आ रहा हूँ। इतने चेहरे थे उसके चेहरे पर आईना तंग आके थी। दिल की किस्मत भी खूब किस्मत थी। आप शहरे मोहब्बत आगरा के रहने वाले हो, दिल के मामलात अच्छी तरह समझते हो। ये शेर भी समझोगे, कोई हंस के हंसा के टूट गया, कोई आंसू बहा के टूट गया, दिल की किस्मत भी खूब किस्मत थी जो तेरा गम उठा के टूट गया, जो तेरा गम उठा के टूट गया। नहीं, शेर में खामोशी यूं भी रहनी चाहिए थी, ज्यादा गूंज नहीं होनी चाहिए थी कि जब दिल का मामला हो और टूटे हुए दिल का मामला, तो लोगों को जाने क्या क्या याद आ जाता है, लोगों को जाने क्या क्या याद आ जाता। अब सुनिए, मैं कुछ शेर और सुनाता हूँ। और काम है नीरज जी, नीरज जी, पोखरम के धमाकों से गरीब के पाकों तक हम लोग कहाँ हैं, वो मैं बताता हूँ। गजल मेरी अपने देश की वंदना हो सकती है, उसकी तारीफ हो सकती है। गजल के लग कि हमारे जैसी किसी की उड़ान थोड़ी है, हमारे जैसी किसी की उड़ान थोड़ी है, जहाँ पे हम हैं वहाँ आसमान थोड़ी है, जहाँ पे हम हैं वहाँ आसमान थोड़ी है। और मेहताब भाई, आप भी सुने, हमारे हमूर और बुजुर्ग और बच्चे जिनके चेहरों पे खुदा का नूर है, हमारे बड़े भी, मैं जानता हूँ कि जब आप मुशायरों में आते हैं तो आपके दिल से बार बार एक आवाज़ निकलती है कि रात भी नींद भी कहानी भी हाय क्या चीज थी जवानी भी। अब मैं शेर सुनाता हूँ। हमारा प्यार महकता है उसकी सांसों में, हमारा प्यार माधुर का, हमारा प्यार महकता है उसकी सांसों में, बदन में उसके कोई जाफरान थोड़ी है, हमारा प्यार महकता है उसकी सांसों में, बदल में उसके कोई जाफरान थोड़ी है, हमारे जैसी किसी की उड़ान थोड़ी है। और देखिए, हम सब हिंदुस्तानी, हमारा जज्बा, हमारा सरमाया कि हमारे साथ हैं सदियों की अजमतें मंसूर, हमारे साथ हैं सदियों की अजमतें मंसूर, किसी की बख्शी हुई आन बान थोड़ी है, हमारे साथ हैं सदियों की अजमतें मंसूर, किसी की बख्शी हुई आन बान थोड़ी है, चाहे दिल ही जले रोशनी के लिए, चाहे दिल ही जले रोशनी के लिए, हम सफर चाहिए जिंदगी के लिए। अरे मीरा भाई आ गए, वाह वाह, डर लग रहा था आपके ना होने, अब नहीं डर। चाहे दिल ही जले रोशनी के लिए, हम सफर चाहिए जिंदगी के लिए, दुश्मनी के लिए सोचना है गलत, दुश्मनी के लिए सोचना है गलत, देर तक सोचिए दोस्ती के लिए, दुश्मनी के लिए सोचना है गलत।